سلام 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 الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الغر المحجلين حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محبوبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين علماء کرام سادات اسلام اے مجھا پیارا دوستو بزرگوں بھائیو یہ برکتوں بھری محفل سونے لجپال نبی جی میلاد کی خوشی میں منائی گئی سبحان اللہ محبوب جی میلاد کی خوشی کوئے منائیندا ہیں جن جو مدینے والے سان تعلق ہوندا سبحان اللہ جن جی محبوب سا محبت ہوندی ہے وہ سونے سردار دے اچن دی خوشی ملائی سبحان اللہ ایں جکو حبیب دے اچن دی خوشی ملائے تو اللہ انہی کے سدائیں خوش رکھے سبحان اللہ اکڑے اللہ دے کامل ولی کے مدینے والے سائیں جو دیدار تھیو سبحان اللہ رب شلا سا سبنی کے دیدار نصیب کرے حبیب دی زیارت نصیب تھی عرض کی یا رسول اللہ ہی مانو توہاں دے میلاد دی خوشی میں جشن تا کرن چراغاں تا کرن خیراتوں تا کرن بتیوں بجلیوں تا بارن چاہیے گال توہاں کے بڑے سبحان اللہ چاہیے گال توہاں کے پسندا حبیب کریم نے فرمایا تو من فرح بنا فرح نا بے جکو اساں دے اچن تے خوش آ اساں مرے کا خوش آ سبحان اللہ بڑی وچوڑا سبحان اللہ سبحان محبوب میلاد ملائن والے سا خوش تھے ائیں میلاد ملائن یا بدعت نہ ناجائز نہ پر میلاد خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام پان پجو میلاد ملایو حضور دے صحابہ میلاد ملایو امت جے اکابر ائمہ کرام سلف صالحین اولیاء واصلین اللہ دے برگزیدہ بانن سجن کھا وٹی تواتر سا یہ عمل ہلندڑا ہن دور میں بھی عالم اسلام میں عرب میں توڑے عجم میں مکے میں توڑے مدینہ شریف میں اج بھی میلاد جو محفلوں جاری ہے ساری ہے یہ مانو چون تا تو مکے میں میلاد کونے مدینہ شریف میں میلاد کونے تو کے حق ہوجن ائی تو کے وہ بصیرت واری نظر ہوجے فقیر سا گرجی حل پورا 12 مہینہ تو کے مدینہ دے شہر میں ہر رات میں میلاد کا سبحان اللہ سمر جی رات ہکڑے شیخ دے بنگلے دے میلاد کو تا انگارے جی رات وری بے عرب سمرے دے گھر میں نہ ملو تا اربا جی رات وری ٹھی جائے تے قمیص چوتھی جائے تے تا مجا دوستو جمعو پنجی جائے تے ہفتے جا سبھی دہارا مہینے جو سبھی راتو مدینہ شریف میں سونے حبیب جو میلاد تھیندو وری وچوڑے سبحان اللہ میلاد چاہے محبوب دے آمد جو ذکر مدینے والے سائیں دے اچن جو ذکر محبوب دے معجزن جو ذکر محبوب اما آمنہ دے گھر میں چل وگر تھیا تم اما سائیں جو اوندا ہو گھر روشن تھی ویو نور جا چمکار تھی ویا اوندا یوں اچالن میں بدل جی ویو اما سائیں ملک شام جو ماڑیوں پنجے اکھن سا ویو مکے میں بیٹھے
کچوں اما سائن مکے پاک ما ڈٹھوں پہ زمین دا کنارا روشن تھیا آسمان دا افق روشن کیا میلاد ہوا نا جکو سبیاں کہے یہی میلاد ہے جو چاہے تہاں جکو میلاد سجو مہینو ملا ملایو یہی تگال یہی تروجا دا بدائے نہیں اج سبحان اللہ جو چاہے میلاد یہی معلوم ہے چڑھ جو ذکران جکر ایو میلاد تو ہانے بدھ مدینے والے سائیں خود پہنچی محفل میلاد مارے سبحان اللہ بڑی بھی جو سبحان اللہ سیرت شامی قدر حضرت امام صالح روایت وانے وا ساگی روایت حضرت امام جلال الدین سیوطی توانے وا ساگی روایت ماجم کبیر میں امام طبرانی توانے تو مجھے سونے حبیب دی دربار لگی پیا مدینے والے سائیں دی صحابن سا کچہری لگی پیا دربار مصطفی نے پاک پیغمبر جو چاچو حضرت عباس بن عبد المطلب عرض تو کرے یا رسول اللہ اجازت دیو تواں دے شان میں نعت پڑھا قریب جو نے سبحان اللہ میری ورا چال بڑے بچو سبحان اللہ مومن دعا میں کڑی یاسین ورا بڑا عاشق رسول ہے ماں بن سند تو میں کترو عشق سبحان اللہ حضرت عباس بن عبد المطلب پاک پیغمبر جو چاچو جلیل القدر اصحابیہ حبیبن کی خدمت میں عرض تو کرے یا رسول اللہ مکے موقع لجو تے تواں کی نعت پڑھا سبحان اللہ اے نعت اوہا پیو پڑھے جکا میلاد جے معجزہ واری تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام چونا ہے نا تو چاچا یہ کیڑی بدعت تو کری مجھے محفل میں تو وری نعت تو پڑھی وری میلاد تو پڑھی حضور چونا ہے نا تو جے اجو کے گڑی یاسین دے ملے کے دین دی ودی کے قبر یا اصحاب کے ودی کے قبر شاعر پڑھنے بیٹھو شریعت جو مالک محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم خود میں دو اے جلیل القدر اصحابی پاک پیغمبر جو چاچو میلاد دی نعت تو پڑھے اجازت تو حضور جنے یہ نچو تے چاچا کی کیڑی بدعت تو کری سائیں فرمان دا چاچا تو نعت پڑھ تو جی صورت نہ بدل دی سبحان اللہ او کیڑی نعت پڑھی سبحان اللہ اے لفظ کیڑا ہویا اکو شعر تاں کے بدل سبحان اللہ انت لما ولدت اشرقت الارض وضاءت بنورك الافق سبحان الله او مجھ محبوب جدی مل اواں جی ولادت سبحان الله جدی مل تہاں جو ولادت تھو لما بولدتا جنی مل تمہاں دی ولادت تھی اشرقت الارض زمین روشن تھی وئی وضاءت بنور کل افق حبیب تجھے نور ساں آسمان کا کنارا بھی روشن تھی ویا جو لفظ قابل توجہ حبیب تجھے نور سا محبوب تجھے نور سا تجھے جسد عنبری جو نور تجھے جسم اطہر جو نور تجھی جن مل جلوہ گری تھی تو زمین بھی روشن تھی وئی آسمان جو کنارا بھی روشن او مجھا دوستو حضرت عباس محبوب جے سامو میلاد جی نعت پڑھی اے محبوبن بدھی حبیبن جی مجلس محفل میلاد پڑھ جی وئی مجا دوستو معلوم چھا تھو میلاد بیان کرن اصحابن جی سنت میلاد بدھن کو مدینے والے دی سبحان اللہ سبحان اللہ سائن سے فرمایا تو مجھے گھر جھک جھک نور تھی ہر ہر تا
طرف کھا آسمان مجھو مجھے گھر جو متھا ہی جیکا بلندی ہوئی سا رنگ برنگی روشن سا چمکی ہوئی نور جا چمکار تھی ویا ایڑو نور نکتو تو اما سائے فرمایو زمین آسمان میں ہر پاسے نور نور پیو نہیں ہوں ہزارے آئیوں جن جی جل کے بات آئیوں لئی ہورو ہزارے آئیوں دن جی جل کے بات آئیوں رحمت جا رنگ لگا میلاد مبارک تھی تو مرکی عید ملا میلاد مبارک تھی سنو آمد عربی آئیوں مکھن ویرا میلاد مبارک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لتا جی جل جے گھر تارا جگ روشن تھی ویا سارا لتا جی جل جے گھر تارا جگ روشن تھی ویا سارا اما شام جا شہر ڈٹھا میلاد مبارک تھی ایکو مہرز مرد سے تو مکے پیسہ لگن دا ہمت تے کبھی کہ گال بدھو مجھے نہ لکھ تھی جو مکے تا پیسہ لگن دا ہی محبت کبھی غور سان کی گال بدھو ایک پل میں ہڑ میں بدھی بدھو مجھے نہ لکھ کرو سبحان اللہ سبحان اللہ لئی ہور ہزارے آئیوں دن جی جل کے واتھائیوں رحمت جا رنگ لگا میلاد مبارک تھی سنو احمد عربی آئیو آجا مکے میں جایو تو مرگی دملا میلاد مبارک تھی تو مرکی عید پورو میلاد اساں جو سارو مہینو میلاد پہلے دھیان کرو بڑی گرا پورو مہینو اساں میلاد ملھایو کن ناتوں گایوں کن تقریروں کروں کن محفلوں سجایوں کن گھر سجایا کن چراغا کیا کن دکان مکان آفیسوں دفتر سجایا محبوب دے اچن جا جشن ملایا محبوب دے اچن تے مختلف انداز میں عاشقن خوشی جا جشن ملایا محبوب دے اچن کے مختلف انداز میں خوشی ملائی اساں دے سجے مہینے کی سجے سال کی خوشی سجی زندگی دی خوشی امت دی ساری امت جو گنجل خوشی ایک پاسے رب جو ہکڑو قرآن جو لفظ قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین حقیق اللہ بٹو تمامت آئیو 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 مصطفیٰ مرحبا
جو سرکار دی آمد مرحبا آمد مصطفیٰ یہ سچی زندگی اسانا نارا ہکڑے پاسے قرآن جو ہکڑو لفظ جا ساری امت میلاد ملائے دین یہ اور وہ انہیں جا رکھن دے لفظ دی تعبیر مجھو جا یہ تفسیر جا رکھن دے لفظ جو اسا بنائیوں بنجے بان پائی والے انداز میں ملائیں دائی رب مالکا خالکا پاور وارو انہیں وری بنجے شان سا مصطفیٰ جو میلاد ملائیں سچ بدایو تا یہ سجو میلاد نے جا رہا ہوں دے لفظ میں نہیں سمائے جا تم کہاں وٹ آئے ہو محبوب جی آمد تھی حضور جی جلوہ گری تھی آئے ہو بڑے شان سا آئے ہو ایڑے شان سا آئے ہو جو ہی نکو اگو آئے ہو نکو پہنچ ایڑے شان سا نکو کائنات میں حضور کا اگو آئے ہو نکو پہنچ سکتو شان سے آئیو اما آمینہ سین فرمائے موما نور نکتو اما حلیمہ سین روایت مانگرے خصائص کبرا میرا ہم سیوتی روایت باندیا تا جریم علماء قبیل بنو ساد کا آئیس تا دائیوں آئیں بارک خیوں موٹیوں پہ موں پچھو تا بڑا سب بارک خیوں ویا کو چھڑیو جی دیا امیر اللہ بنیا بارک خیوں سی باقی یتیم محمد مصطفیٰ رہے گھر پچھو میں اما حلیمہ سین فرمائے تھی تا ستو محبوب انجے حلیلی پاک کری آئیس اما آمینہ کا پچھم تو بچو شہزادو کتھے محبوب کتھے یا اما سان فرمائے تھا اندر حضور آرامی ہیں اما حلیمہ فرمائے تھی ما اندر کمرے میں ویس حضور آرامی ہویا کپڑو بطلتے ڈھکر ہو روے چہروں مبارک ظاہر اما سان فرمائے تھی جنی ملا اندر آیا سے تہیے لگو محبوب جو چہروں یہ پہی سمجھا جنو چوٹی جو چند زمین تھے لگے حضور آرامی ہویا اکھیوں مبارک بند ہوئیوں میں آہستہ آہستہ پیئے چاچوا پہ حضور کی سجاگ نکیا آرام ہوئی گیا ہے پر جی آہستے آہستے آئیس پیرن جو کھڑکو چھو تو اکھیوں مبارک کھولیوں اکھیوں مبارک جی کھولیوں اما حلیمہ سوائن تھی فرمائے تو جنمال محبوب اکھیوں مبارک کھولیوں تو یہ نور جو چھوڑا تھیو جو سرزمین مکہ کا آسمان تائی نور ہی نور نظر آئے سبحان اللہ سبحان اللہ ایڑے شان سا سنو حدیب آئے ایڑے شان سا آئے جو جنمال محبوب جی جلوہ گری تھی تبارڑا روتا ہے پر مدینے والے میر جا گلاب دے گلن دے بنکھن کا نازک چپ مبارک بجرن پیا اما آمینہ سائر فرمائے تھی تم کن وے جھو کہو تو حضور چھاتا چھلن چپن مبارک اما آواز پیوچے رب حبلی امتی رب حبلی امتی مجھا والنا اور مجھے امت مجھے بخش دے سبحان اللہ ایڑے شان سا آیو جن دے جسم جو سایو نہ ہو اب دھیان ہے جے محبوب جے جسم جو سایو نہ ہو جے ہلن تو متھو ککڑ سایو کر جے مدینے والا سائیں بیران پٹ تے دھرتی تے قدم رکھن تے بیران زمین آباد جے حبیب ہلن تو پتھر ون بوٹا حجر شجر چون السلام والسلام علیکم یا رسول اللہ کہیں فرمائیں گا مکہ میں وہ پتھر ماں عجب سنے رہا تھو جو اعلان نبوت کا حق میں مجھے ننڈ پڑ کے زمانے میں جنہیں انہیں پتھر کا لنگ دو اسے تو وہ پتھر جھکی چوندو ہو السلام والسلام علیکم سبحان اللہ جے کرے مجھا سونا حبیب جے سواری دے متا سوار تھے مثلا اٹھتے ناچی تے گھوڑے تے سوار تھے جیسی مانگو سوار ہو جن کو جانور پیشاب نکتو لند نلا ہی دو وہ جانور پاکیزہ بڑھنی ہی دو دے پاک لند
سواری کرے سبحان اللہ او جتے قدم رکھے سکا ساتھی میں ہلے ہو تو تک قہرت سایہ کرے اے جتے قدم رکھے سکا ساتھی میں ہلے ہو تو تک قہرت سایہ کرے او مرن ادب چوپایا کرے مجھے رب کی رفتار جب مجھے مدنی جا دیدار جب مجھے سر پی جا دیدار جب تے سید جا سیگار جب مجھے مدنی جا سن سچیے بیہ دے اجالے میں سن سی رات دے اندائی میں سنے جیے اگے اٹھ سن سی پٹھے اٹھ سنے جیے پرے رچ والے کے سن سی پرے بارے کے سنے مجھا دوستو جیے مجھے ظاہری حیاتی میں سنا بیہ اگے بھی رسی رہا ہے مدینے میں ونے تا انہیں کے سنانا انہیں جو پیر انہیں جی ذات انہیں جو گھرانوں انہیں جو شہر سنانا پر جے کو عاشق کری رسید مارے سلا تو سلام پڑے تا انہیں دے چپڑ جا آواز روزے ادھر میں سائن زمین با امی حرا مالا ترہو و اسمہ مالا سائیں فرمائیو تو کیا جو ہی عرض کیا رسول اللہ تمہاں جو بیگا وقت میں تمہاں نکرن جو وقت بنا ہو جو تمہاں نکتاو ماں بتاہاں جے پٹھوں آئے اسے تمہاں سر سجدے میں رکھو ماں نصد ہو رہے اسے تمہاں جی عبادت تمہاں جو سجدہ رہے دی کن نصد ہو رہے اسے سائیں فرمائیو تھا بنا بی کاشے انہی تھئی کسی موتا تمہاں کے بے پٹھے اور فرمائیو تھا ہی فرشتو آئے ہو یہ ملائک آسمان انتالت ہو جو انہیں ملائک مکہ مجھے رب جو پیغام لے ہوا عبد الرحمن تو ملائک نٹھو یا رسول اللہ مون نٹھو سائیں فرمائیں تھا ملائک یہ مکہ پیغام لے ہوا یا رسول اللہ اللہ تو فرمائے تجھے کو تجھو امتی تو تے ہکڑو پھیرو درود کردو ماں اللہ لہ گیا ہوئے تے رب تو آسمانی پیغام ملیوانا
خاموش سجدے شکر ادا کیو شکرانے جو سجدو انت کیو اللہ بوتے تو ہوئی صلاح تو پڑھے تو ان اللہ ملائکتہو جو سلون علی نبی اللہ ملائکن سجدو بوتے تو صلاح تو پڑھے تو پر ہانے مجھے امت تے رب مہربانی کیا جو مجھو امتی جنے بوتے صلاح تو پڑھے تو اللہ وری پان انہیں مجھے امتی تے صلاح تو دو رحمت یار جنن کے بجسن انہوں نے کلمہ پڑھائے پڑھن مارے سبحان اللہ اکڑے ولی سنگو رے اللہ نے برگزید احمانے مکہ بدائے ہو تو مدینہ شریف میں اوے جنن اجتائیں بے موجود ہیں دن حبیب دے زبان مبارک ماں کلمہ پڑھو مقبول دے زبان مبارک وہ نصیت مدی کلمہ پڑھو ہوئے ہی حضور بات مبارک مچا قرآن جن مدھو اوے اصحابی جنہ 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 زندہ مدھا مدھا سبحان اللہ سبحان اللہ او مجھا دوستو مجھے سوڑے حبیب دے دسن دیڑوں کے دو دسن سائے جے مجھا محبوب سوڑا آیا تا انہیں شان سا آیا جو اجن جا بھی سردار کوئن جا بھی سردار نبیین جا امام پڑھ دیا ہے مجھا دوستو اللہ تعالیٰ کھین ان شان سا موکریو تو رب کائنات فرمائیو حقد جاہکم من اللہ نور کتاب مبین بے شک اللہ وٹا وہاں اٹھائیو نور و کتاب مبین روشن نور مجا مراد مٹھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتاب مبین قرآن پاک ایسو پہنی اسلوب بیان چاہے قرآن جو نور و کتاب مبین اپنو نور آئے ہو کتاب مبین آئے سمجھو تھا بشن اللہ وٹا ہن امت کے تحفہ ملو رب وٹا ہن امت کے شرف شان بارو بڑھائیو جو ہن بن میں ہستیوں دیکھتے ایکڑو نور جو کتاب مبین کتاب جو ذکر رب کو کہو اول مدینے وارے سائیں جو ذکر کہو ہکڑن مارن کے قرآن سا گھنی محبت دعویٰ کرتا بس قرآن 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 اصلا دے سراج کرائی تا قرآن پڑھو ہی کن دا تو سجو نہیں قرآن پڑھو پر قرآن تو دے سمجھے نہیں تو ہی کن جو ہی نور نمجن دے چھوڑا اول نور جو ذکر آن ہے ہر کتاب تو ہاں جائے گیا کھلے لو جائے کتاب کھلیو کھلیو ہے کتابہ پر ایو کتاب نظر انہیں کے اندو یہ نور ہوں دو نا جواب نور نہ ہو جے کتاب کھلیو پہ ہو جے اکھیوں کا اکھر جیڑی ہوں انہیں پر جے نور نہ ہو جے تب کو کتاب نظر ہی دو جواب دیو نا او مجھا دوستو کتاب پہوہ پہنی نور محمد مصطفیٰ کریم اللہ عجیب گالا کتاب آئیو کیڑے مہینے میں جواب جو کتاب کیڑے مہینے میں نازل جو رمضان میں رات کیڑی ہوئی لیلت القدر ستانی مقرر نہ ہے کہ ایک ہی پنجمی ٹریمی ستانی اکی راتی میں پھر دی رہ دیا رکے گن بھیڑی ستانی نے نگر دا کے اوپر ملا یا رات مٹ بھی رہ دیا کڑے کیڑی رات ہے یہ اللہ تعالیٰ جل شانہ انہیں جو برکت مٹائی تو ہی دعا کہ رات ہوئی لیلت القدر جی جے میں قرآن نازل تھو این مہینو ہوئیو رمضان جو تا قرآن جے مہینے میں لتھو وہ مہینو ملائی دائیو یا نا وہ رات ملائی دائیو یا نا وہ رات خبر دو کہ تری بھلیا رب تو فرمائیتا ہے اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا دَرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ قدر دی رات ہزار مہینے
का खलिया केतरी बलिया केतरी बलिया जे में कुरान नाज़िल थियो हुआ एकड़ी रात हजार महीने का बलिया मुझा दोस्तों हाने वो महीनो भी मलायूं था वो रात भी मलायूं था ठीक है ना असा भी मलायूं था वो भी मलायूं था सब मलाई मलाई कुरान वाली पर उन कुरान के आमद का अग में तरफ फरमाते कद जा जुमन अल्लाह नूर और नूर आयो पेरी उन जी आमद मलाईनी है जे को कुरान खणी आयो जे जे सदके कुरान मिलियो जे को साहिब कुरान हुयो जे के कलबे अधर ते कुरान जो नुजूल थयो मुजा दोस्तों जे ते नूर अल्लाह हादल कुरान अला जबल लराई तहु खाशिम मुतसद्दिम मिन खशियत अल्लाह है قران جتنے جبلن تے پہاڑن تے نازل کی مال اللہ دے خوف کشت میں جبل پرزا پرزا جبل پہاڑن تے پانی پانی تھی وجنا جبل پرزا پرزا تھی وجنا پر قران جو بار نکھنی سگنا پر ایو قران مدینے والے سائیں دے قلب اطہر تے نازل سبحان اللہ جے محبوب جو قلب نہ ہو جے ہاں تو قران نازل کہتے تھے ہاں تو کہ قران ملے کی ہاں تو کہ قران جی سعادت نصیب کی تھے ہاں جے ملی تے صاحب قران میٹھے محمد کریم سبحان اللہ وہ بھدار چوندا ہے نا تے قران جو تہاڑو ملایو قران جو مہینو بلایو باقی ربیع الاول میں ملایو ربیع الاول ملائن بدعت ناجائز ایو جو ہے سو تو جی ہتھ جی جوڑے لگا لا پر اسا چوندا تے تما قران دے ہتھ تے عمل کیو تا ہتھ کے چھڈے تا جو اسا سنی پورے قران تے عمل کرن والا انی پاسے صاحب قران دی آمد ربیع الاول میلاد بھی ملائیں دا یو تے قران دے آمد مارو مہینے دی روٹی بھی ملائیں دا تو منون دے بر کتاب تک منون دے قران دے کچھ گرن دے منن کچھ گرن دے انکار کر یہ مومن سچا تے کون چے با نا سچا مومن تے کون چے با نا سچا مومن ہے سنی سبحان کہ صاحب قران میٹھے محمد کریم دے آمد دیو جشن ربیع الاول میں بھی میلاد ملائیندا ہیں ائیں محبوب دے آمد دی تاریخ والے تے کے بھی ملائیندا ہیں تے قران دے نزول والے مہینے انہیں رات دے بھی سبحان اللہ وگال بڑی چھاری چھاری چندا بار قران تے اکڑو بیرو نچو ہو نا تو اوہ ہکڑی رات ملائے چے ہاں حضور تے ہکڑی رات ولادت تھی حضور جی ولادت ہکڑی رات تھی تا ہر سال چوتا میلاد ملایو ہر سال تا میلاد ملایو ہر ربیع الاول میں تا میلاد ملایو اسا انہن کے یہ چوندا ہو تو بڑا پوجے کرے ایہ تا کو قران تے ہکڑو بیرو لکھو ہر سال لکھو سبحان اللہ واہ ہیل قران نے کون لندو او ہیل رمضان نہ ملائے چو جو تو قران چے سال لتھو بس وہی رمضان ملائے چلو اگتے نہ ملایو جے کدے قران ہکڑی رات میں لتھو پر قیامت تائی ہر لیل تو قدر عزت واری قران ہکڑے رمضان میں آیو پر قیامت تائی جے کے رمضان ایندا اوے عزت ہی شان والا لے کے ہوندا ان طرح سا حبیب دی ولادت تے ہکڑے ربیع الاول دی واری تھی ہوئی پر ہانے قیامت تائی جے کے ربیع الاول ایندا سبحان اللہ بلے تو دل نتی کڈے تے تو بھائی نہ ملائے ملائے تو سنن کے چھو تو تانا سبحان اللہ وری چھا چھو اے پتو دا بار میں وری اے جھنڈا دا ڈنڈا دا کھوڑ با ڈنڈا بزاندا جھنڈا بزاندا کونجو پٹرول چھو تو سبحان اللہ خرچہ دا اسا نہ نگر اسا دا کہو تو کے کیڑی تکلیف ودی او سنی چاہ تا محبوب جو میلاد ملائی دا چوسن اللہ کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
خوشیوں ملایو مومن میلاد سب ملایو سردار سب جگن جو عربی امین آیو خوشیوں ملایو مومن میلاد سب ملایو گلشن میں گلٹڑی پیا گلشن میں گلٹڑی پیا در تھر لگی بہاری مورن تے گیت گایا جے ورت جام جایو میلاد منکرن جا چہرا جگر جلایو میلاد منکرن جا چہرا جگر جلایو خوشیوں ملایو مومن میلاد سب ملایو قد جا کتاب مبین اے روشن کتاب محبوب کھڑی آئی میں کھڑی آئی ہوں قرآن مجید پہلا اچھا کھڑی آئی ہوں قرآن مجید اللہ جو قانون آنکھا دی جو میں زندگی گزار جو سلیق کوئی طریق کوئی کر شادی کیے کجے غمی کیے کجے حق چاہے راک چاہے حلال چاہے حرام چاہے جائز چاہے ناجائز چاہے پوری زندگی گزار جو دستور عمل نظام مصطفیٰ نظام مصطفیٰ انہیں پاک قرآن میں لکھے وہ جن سونے دے اچھا جی خوشی ملائیوں تھا انہیں محبوب انہیں پاک پیغمبر جے کو سالے تو وہ قرآن آنو انہیں جے وہ ملک جے یا نہ کجے جواب یوں مثال تمہاں جی حضرت علامہ مولانا سائیں شفیق احمد قادری زید مجدہ سائیں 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 محبت ہے کری بارن آئے نا محبت ازا سب نہیں سننے سا پیار رکھا رہا ہے چو پیار رکھا رہا ہے سب عالمہ اساں جے اکھن جو تھار سب سنی پیر اساں جے سر جو تھار جے کے بھی یا رسول اللہ چوڑ وارا ہے نوے سب سنی اساں جے سائیں بلا گھٹ دا گالا ہے دعوت اسلامی بسا لیا کمبر وارو سائیں بسا لیا اللہ پاک وارو سائیں بسا جوا مشوری شریف وارو سائیں بسا جوا مکلی شریف وارو سائیں بسا جوا روزے دھنی رمبر بسا جوا اللہ وارا مکتوم کمبر وارا مکتوم رحمت عبر شریف لار لانے وارے سائیں بسا جوا مثلاً اساں جی محبت آ سائیں مولانا شفیق احمد کا اساں سبنی بڑی وارن دی سائیں دا محبت ائی بلا تشبیہ بلا مثال لال قسم کھائن دی مثال سائیں ہکڑو خط لکھیو خط لکھیو اے سائیں مولانا عبدالرحمن پنجے شاگرد کے خط جنو تا ہو تا اے جے کے مجا اکڑی اسیرا وانا وڈا حکدار ہے پتی موسی محبت بل اے مجو خط کھڑی ونا یو اکڑی اسیرا وارن کے خط دے ہن ان خط میں سائیں لکھیو تے تما صبح جو تھی فجر دی نماز پڑھدا کے سبحان اللہ سائیں مولانا شفیق احمد پنجے خط میں لکھیو تے فجر دی نماز پڑھندا کے ہن تما چا کہو جو خبر پئی تے سائیں مولانا شفیق احمد جو قاصد اچے تو پیو مولانا عبدالرحمن تو اچے تو اتھی بیٹھو جشن کیو خوشو ملایو اساں جے محبوب رن مہارا پر اساں جے سائیں مولانا شفیق جو قاصد تو اچے ان دے اچن دی خوشی ملایو وری او خط جو کھنی تواں دے آیو تو نے خط کے چمیو رکھن تے لاتو سینے تے لاتو سائیں مولانا شفیق سائیں جو خط آیو سائیں واہ واہ تن ٹھری پئی سونو خط سائیں جو آیو خط وٹھی ائی چمیو دئی چولی سائیں خوش تھو یا ناراض تھو جواب دیو سائیں دی عزت کئی سائیں دی دل ٹھار
ساری اندر دکھائی سائیں جو تو قدر کیو یا بے قدری کی بتھایو جواب دیو تے سائیں تم چوندو نا تاں کے تے بابا مو تاں دے مجو قاصد موکلو مو تاں نے پنجو پیغام موکلو حکم موکلو ہن تے تاں مجی ہی گل من پنج نماز پڑھو تاں مجو چیو نہ منو تاں کیڑی عزت کی ابا گال سمجھو بلا کشمیر بلا مثال اللہ اساں جو رب وا اساں جو خالق اساں جو مالک اساں جو رازق اساں کے کھارائن وارو پیارن وارو جیارن وارو مارن وارو کیر تو اللہ روزی کیر تو دے چو اللہ انہیں رب جی اساں کے پیدا کیو حسن نہیں جوانی نہیں مال نہیں عزت نہیں دولت نہیں شہرت نہیں چھا نعمت نہ ہے جو رب تو کے نبی لیا انہیں پیارے رب پنجو محبوب اساں دے مدد پنجو محبوب اساں دے مدد اے پنجو قران اپنے دے ہتھوں موکلی دے مجا محبوب ہے قران کھڑی ون دنیا وارن دے انہیں قران میں رب لکھیو تے نماز پڑھو روزو رکھو اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ نماز پڑھو اے زکات دے جے مالدار ہے حج ادا کیو ہن محبوب اساں دے اللہ جو پیغام قران کھڑی آیا کیو قران منج جے عمل کجے یا نہ کجے جواب دیو اللہ جو پیغام جے کو مدینے وارو سائیں کھڑی آیو انہے تے عمل کجے یا عمل نہ کجے جواب دیو جے کنے محبوب دے اچن دا جشن ملایا سی خوشو ملایو سی چراغا کیا سی جھنڈا لگایا سی حضور دے آمد جشن ملایا سی سب فرق سب سونا سب مقبول عمل سب بھلا عمل کرے محبوب جو چيو بت منڻو آن حبيب جو حڪم بت منڻو آن قرآن کي بت منڻو آن قرآن تي بت عمل ڪرڻو آن ڪنه نه حضور جن ايه ته ڪون چيو ته توهان مونجي اچڻ جو جشن ملي ملايو باقي نماز جي ويجهو ئي رهو ٻڌايو ٻڌايو حضور جن ايه فرمائي ته وجد قرت ۽ الصلاه مونجي اکين جي تڌاڻ نماز نماز مونجو امتي جي من نماز ٿو پڙهي ان کي ڏسان ٿو ته مونجو اکين ٿري ٿي پئي وہ محبوب فرمائے نماز پڑھو تو توہاں نماز پڑھندو یا نہ پڑھندو جواب جو او پڑھیا بیٹھل ویٹھل اجا پویا مکے جواب جو نماز پڑھندو یا نہ پڑھندو پکو وائی دو اے رسنا اسٹیج صحیح علماء دا بھری بھری اے سب شاہد ہے ہاں نماز شروع کیو وری نماز چھت جو نہ پنج وقت نماز پڑھو اللہ دے قران تے عمل کیو چوریوں نہ کیو نشان واپرایو ہنڈو نہ پیو چرس نہ واپرایو براوا حق نہ کھاؤ غریبن سا ظلم نہ کیو غریبن جا رت نہ ہاریو مسکینن کے بے گناہ انہن جو عزت نہ لٹو انہن جو خون نہ ہاریو اللہ کے یادار پسند نہیں جو خون تو ہارے نا کہ نہ قتل تو کرے قیامت کے دیہاڑے میں وہ مقتول ایندو یہ تریے تے پے سری رکی ہندس رت بہندو پیو رڑ کرے واحد القہار کے سامو مولا موسی صاحب کر مجھے قاتل کا پچھ تو مجھے چھوڑ مارو بدھائے واحد القہار جے کیا تو کیڑو جواب دی دے رب جے کیا تو کیڑو جواب دی دے اج غریباں دا نوڑ ہاتھ نہ توڑی مسکینن جو چوریوں چوکری شراب چوکری گناہن دا کم چوکری سال تھی ویا نیاںوں بالغ بیٹھے ہو اتارن سال تھی ویا نیاںن دا چھا چھا تھی ویا ما ونجا مدینہ شریف ایئرپورٹ تے پہنچن تے اکڑو فون آئی فون آئی عورت جو آواز دی مکھے چیندے سہی تے ہاں اسا بدھو ہے تا اواں مدینہ شریف تاں جو مکھے ہاں الحمدللہ ایئرپورٹ تے آیا وجا تو مدینہ شریف چیسے تو مدینہ شریف جیندو نا اساں دے سونے نبی کے اساں دا سلام لکھے مدینے والے سائی کے سہی اساں دے اساں نیاںن دی داہن جو مدینے والے سائی کے اساں دا پیر اساں دا مٹھا اچھا تھی یا نہ سگے اوپر نتا اساں نیاںن کلا کیڑو دو اساں دی کیڑ باہر نہ تو کرے اساں دے سونے نبی کے ودی داہن جو اساں دے پیر دے روح تے کو رحم وچن تے سگے اوپر نتا خدا جو قسم انہیں نیانی جاؤں لفظ دتی مجھے اچھن میں گوڑا کیڑا ظالم ہے مرد پیر کیڑا ظالم ہے نیانی چھا چان کواریوں نیانی چاہیے تو کی حیا اچھن کھپے تو مجھے مت
تو حقا نیانی کے وہار جائز نہ خدا جی ذات کان دی ودا نیانو جوان نہ وہار پی ما جو دب پی ما دی خدمت کر پی ما دی فرما برداری کر جو قیامت دے دہاڑے میں اپے اما دے بارے میں تو سخت سچاں لوگ جہن تو کے وات جا گڑ کدی پالی نہ پائی جوان انہیں اپنے جو تجھے حق نہ ہے اڑے تو کہ مت میں سور کو دو ہونا جی جل کے سجی رات منٹ نہیں ہوتی وہ جی جل اما جے تو کہ وات جا کرہ کٹی پالے نہ پائے جوان کہو انہیں اما جو تجھے حق نہ ہے قرآن جو فرمائے اف ولا تنہرہما بی ما کے اف بن چون کے چھڑکیو بڑھو ایکڑو مانو پیو آیو مرگا شریف تے چنتی چنتی چنی کھولے دیو تے ماں ہاتھ وچ جاندا مرا مجھے جان چھوڑی چھوڑ مری خود کشی کرے حرام جو موت مری ویندے چئی پٹھی کڑی کھولی پٹھی جو کھولی ان کے کوہاڑ دا دم نٹھیا پیا ابا اے چورن ماریو جی پورن گھاڑے نوں چھا تھیو تے چار پٹر تے میں اکڑا چلے بھی چابے نے کوہاڑ دا گن نہ گیا پٹن مکھے ماریو چار پٹر تو چھو ماریو تھا نا چ مون چھو مارا باں کے کھن کام کے بیمار ہے ہم دوا کرایو چھو تو نکڑ کراڑا سا لے کرم جو کھنگی تو کھکارا تو کبھی گھر خراب کرے جن دی نکڑ اسا دے گھر تو چ باب رام دی دوا کرایو چ دوا کرایو اسا کے پیسہ کوڑا ہے نا تو چنو بھلو دی کیڑا ہر کھائیں دے کو گاہ کھائیں دے لو کہندے پوڑا تو مر تو اسا دی جان چھٹے مجھے تین پٹن مکھے کھن مارو تے کبھی چھڑوا ہن مرا نہ تو چھا کے امبل امبل ارے ہے ہے میرے مدی ستا اے قران تے عمل خدا خدا بجو اللہ دے دین کے مذاق نہ سمجھو قران دے حکم کے مذاق نہ سمجھو اللہ دے فرمان تے عمل کرو تو مدینے والے سائیں دا ہاں ہتے قران تے عمل کنے نا سنت تے شریعت تے عمل کرے تے مجھے سونو روزے گھر میں خوش خوش بدھایا ہے میں تو کیے تو خوش تھے چو صلی اللہ مسجد دے ہلو نماز پڑھن دے لائے سال تھی چھوے سو گھر وارا سارے دی موسم میں سے تو پیو سخت تیز ہوائے لگی رہی ہے تھتی موسم رستے میں ترکنا ہوائے تیز ہوئی رہی ہے متا ترکی پئی متا کری پئی اتئی نماز گھر میں پڑھی چھے مسجد دے نون سال کے چوے تو گھر واری سکھن میں تا سدائی مسجد دے بھی تو آیا اج دکھ واری رات گھر میں کی اندھی را چھت تا ونی مسجد میں نماز ادا کریا چھو تا سد سنی پری اجا واکے چھے نورن میں اجاڑے کے کن میں کوڑی دوست سی او گھر واری چھڈ چھڈ نماز ونی مسجد میں ادا مسجد دے ہن وا لٹڑی کھڑی رستے میں تیز ہوا جو جھوٹو آیو آوا پیر تر جس بیچارو کرو ٹنگ بھجی پئی ٹکڑا ٹکڑا تھی پئی ٹنگ بھجی پئی وری بن موٹو نا گھر دے واپس نہ وریو ریڈیو بھی دے مسجد شریف میں اچے پوتو نماز پڑھی نماز پڑھی مانو جماعت ہر کو پنے گھر میں ہلو جو پر ہی بیچارو اکیلو مسجد میں رہ جیو جن رات تھری سور جاگیو ننگ پھگل پوڑو مانو بیو کو درد منڈن مارو کو نے کو دلا سے درن مارو کو نے کو دا ہاتھ مارو کو نے اوڑی مل چاچی جو موہ کری مدینے پاس مجھا
مرشد کریم حضرت پیر محبوب الہی رحمت اللہ علیہ فرمایا تا امتی کے پیر کنڈو لگندو حبیب کے روزے اثر میں خبر پڑندو امتی سنڈ کندو یا رسول اللہ انہیں دے چپن جا آواز گنبد بدر آوے دھڑی کندو سبحان اللہ حضرت پیر زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ جک نورائی شریف والا گزرے مدینے والے سائیں دا عاشق ہویا محبوبا کے کی تھا سننا کر اج تا آدھی رات جو مکھے سن سرور یاد پیو نندن تنن جی پھڈی مکھے ہو تو ہر ہر یاد پیو سونا نبی مجھا میرا اج مانگو کھیو اج مدد نہ کندا تو کیوں ہے یہ سڑا کرے روتے روتے پویو بھو رات جو اکھ لگیا نندرا گیا مدینے والے میر جو دیدار سی سائیں فرمائن تھا مجھا پیارا تجھے درد جنتا ہوں اسا روزے اتھر میں بدھی بٹھی بٹھرتی ہوں سی مجھا کیڑو دردہ کیڑو دکھا چھے تو یا رسول اللہ کل کا معذور آیا ٹنگ بھجی بھیا حبیب پنجو دستے کرم انہیں جو حکیوں تے پھیر آئے ہوا تو بے نور آکھا ہوش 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 بھٹل ٹنگ تے حبیب حق تو پھیر آئے ہوا تو ٹنگ صحیح سلامت سائیں فرمائن تھا ہوں تھی تو کہ بھاکو پھائیو تو کہ سینے سے لائے سلامت اکھیوں بھی روشن پر اندر واریوں اکھیوں بھی ایڑیوں روشن کیوں جو عرش والا جا کنگرا جوان ہکوں پیو او مجادا او جن نماز جلا بتن بھریو نہیں مدینے وارو تے راضی تھیو یا نہ تھیو تھیو یا محبوب سنڑو بدھو یا نہ بدھو او تو چھا تو چئی مدینے وارے سائیں کے راضی کندے یا نہ راضی سائیں فرمائن دا بلال تو بانگ چو ماں مسجد نبوی کا نکلی مدینے دے کچن میں گھمی دسان دے کے نماز تے لتا جوان گھرن کے پائیوں دے سارے چکیا دے کے اللہ دے در تے حاضر ہاں محمود فرمائن دا دے گھرن کے پائیوں دے سارے پر ان دے رنڈڑن آرن مسکین بارڈن ہی ولی عمر وارن معذورن جو خیال تو چے مت دل چڑے تھی میں جب گھر سارے چڑیا دے کے بانگ اپنی مسجد میں نماز میں چلا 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 حضرت پیر سے روزے دہی رحمت اللہ علیہ جو مرید ہوئیو سائیں دے درگاہ دے پارے میں گھر ہوئیو موچی ہوئیو وہ اکڑے بھیرے خلیب محمود علی کیا ملسلی میں دا حضرت پیر سے روزے دہی اکڑے نہیں اٹھیا ایڑوں کاور میں غصے میں جلال میں آیا فرمے مکہ
چھڈیو ان موچی دے گھر کے ساڑیا تو موچی جو گھر چلایا تو صحیح کہ بلاک میں جناب نکیو چھو تھا گھر ساڑیو پان کرے باغ مجی دی مسجد میں چونا مجھے مرید صلاح جو مسجد میں چونا آیا حضرت خلیفہ محمود رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سائیں جن کی کاوڑ کسی مکے لاڈی حیرت تھی کچھ نہیں ان کا کو وہ ایکڑو کتاب پہ پڑھیو انہوں نے حدیث پڑھیو یا حدیث نظر آئی تو خود مدینے والے سائیں فرمایو بلال بانگ جو میں مدینے میں گھومی نسا جے کہ نماز تے وتا چل دے گھر ساڑے چڑیا بو مو سمجھو مجھے مرشد سنت تے عمل کرن والو جو حبیب نبی حل میں دا ناز پڑھو مسجد کے آباد کرو اللہ جو ذکر کرو سونے نبی کی سنت شریعت تے ہلاو ہلو عمل کرو پان بھی مرو سبیانکم بالصلاه وہم ابنا سب سنین سب سال جو بار کے تے نماز جو حکم روز وتربو ہم بہشر سنین 10 سال جو کے تھپا تھپی کرے مار کٹ کرے نماز پڑھائیو سبحان اللہ سمجھو دا تے مجا دوستو نماز پڑھو پنجے بچن کے نماز پڑھایو قران تے عمل کیو سنت تے عمل کیو محبوب جو میلاد بھی ملایو ائی میلاد بارے سنے حبیب دے کو قران پڑھو انہی تے بھی عمل کیو تے ہتے دی واہ واہ ہتے دی واہ واہ بنی جان جانڑا پار کیندا وما رہی نہیں رہی